अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, रसूल बख्तरी साहब और रशीद साहब। नाज़रीन, सरबराह JUIF मौलाना फजलुर रहमान ने एक बार फिर मुल्क में दोबारा इंतखाबात का मुतालबा कर दिया है। उन्होंने हुकूमत को आंखें दिखाते हुए कहा है कि इस हुकूमत में इतना दमखम नहीं है कि हमारी शिकायत का अजाला कर सके। इसके साथ साथ PTI की क़यादत को भी खूब आड़े हाथों लिया और कहा कि PTI में यकसुई का फुक़दान दिखाई दे रहा है, लेकिन हमारे दरवाजे खुले हैं। अगर वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। लेकिन ये अचानक हुआ क्या है? इससे पहले भी रूठे रूठे मौलाना थे और उन्हें मनाने की कोशिश हुई हुकूमत की जानिब से। शहबाज शरीफ खुद चल कर गए उनके पास, फिर मोहसिन नकवी साहब की भी उनसे मुलाकात हुई। फिर ऐसा लगा कि सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन अचानक मौलाना का फिर मंजर आम पर आना और इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, ये सब क्या हो रहा है? इसके पीछे कौन है? ये जानने की कोशिश करते हैं। सलमान साहब, ये मौलाना को अचानक क्या हुआ? आप कह रहे थे कि मामला कुछ हद तक सेटल डाउन हो चुके हैं, लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्या ये तासुर नहीं मिला कि मामला रूठे मनाने से बहुत आगे निकल चुके हैं? देखिए, आपने एक तो कहा कि इनके पीछे कौन है। इनके पीछे भी मौलाना है और फ्रंट पे भी मौलाना है। अच्छा। देखिए, मौलाना फजलुर रहमान का पाकिस्तान की सियासत में एक अहमियत और हैसियत है कि वो अपनी एक न्यूसेंस वैल्यू रखते हैं। जहाँ तक इंतखाबात के मुतालबे की बात है तो जमहूरी मुल्कों और माशरों में कबल अज़ वक्त इलेक्शन या मिड टर्म इलेक्शन जो है ये मुमकिन होते हैं। एक वक्त ऐसा आता है जिसमें एक ऐसी सूरत हाल पैदा होती है जिसमें हुकूमत और अपोजिशन आपस में चल नहीं पाते और मुल्क पर उसके असरात होते हैं। लेकिन अभी तो हुकूमत को बने दिन ही कितने हुए हैं। मैं इसलिए आपको बताना चाह रहा हूँ, आप ज़रा ये बात सुन लें कि मौलाना एक बड़ा रोल चाहते थे। जब 8 फरवरी के इंतखाबात हुए, मौलाना की कोई पार्लिमानी हैसियत और अहमियत उनकी पार्टी की नहीं बन सकी। पख्तूनख्वा के अंदर उनकी सीटों पर ख़ुद PTI ने कब्ज़ा कर लिया और कौमी असम्बली बलोचिस्तान और पख्तूनख्वा असम्बली में किसी जगह भी उनकी पार्लिमानी कुव्वत जो है वो 1 दर्जन से ज़ायद नहीं है। लिहाजा एक फ्रस्ट्रेशन मौलाना के तर्ज अमल से ज़ाहिर हो रही है। वो एक सियासत में तो उन्हें एक बड़ा किरदार मिल जाता है, जिस तरह PDM की सरबराही उन्हें मिल गई थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और पीपल्स पार्टी ने उन्हें लीडरशिप दी थी PTI के ख़िलाफ़। PTI उन्हें बड़ी लीडरशिप देने के लिए तैयार नहीं थी, उन्होंने महमूद खान अचकज़ई को दी है और इन्होंने भी अपोजिशन को कौमी असम्बली के अंदर किसी सतह पे वोट नहीं दिया। और अब उनकी जानिब से ये मुतालबा जो तो ये जाहिर कर रहा है, से भी तो कुछ मुलाकातें हुई थी। जी, मुलाकातें देखें, ये वो वाहद सियासतदान है जो सबसे मुलाकातें करते हैं। आज भी जब वो ये बात कर रहे थे कि उन्होंने कहा PTI वालों से मुलाकातें हुई हैं, लेकिन वो संजीदा नहीं है। उन्होंने सिर्फ हुकूमत से मायूसी का इजहार नहीं किया, उन्होंने PTI से भी मायूसी का इजहार किया। यहाँ से साबित होता है कि वो एक फ्रस्ट्रेशन है। और ये जो इंतखाबात होती है ये कोई मजाक नहीं होता। ये मुल्क हिल जाते हैं, आपकी मईशत हिल जाती है। और फिर मैं अगर आपको एक फ़िक्रा याद करवाऊँ मौलाना का, कि मौलाना ने जब ये अदम एतमाद हो गई PDM की और मौलाना को एक बड़ा हिस्सा मिल गया, उस वक़्त भी इंतखाबात की बात हो रही थी। तो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था BBC को, जिसमें उन्होंने कहा था कि गदले पानी से दोबारा गदले पानी में छलांग लगाना हमाकत ही हो सकती है। मतलब कि वो इलेक्शन में जाने के लिए तैयार नहीं थे। और फिर मैं आपको एक और याद करवाऊं कि 2018 का जब इलेक्शन हुआ था, इन्होंने वो भी मुस्तरद कर दिया था फौरी तौर पे। बात ये कि वो छोटी जमात के बड़े लीडर हैं और वो प्रेसिडेंट का इलेक्शन भी, प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन भी, वो हारने वाले जो इलेक्शन होते हैं ना, वो जो लड़ते रहे, वो असल में एक बड़े मनसब के उम्मीदवार हैं। और इन्हें बहुत हद तक तवक्को थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उन्हें प्रेसिडेंशियल उम्मीदवार बनाएगी, लेकिन उस बंदोबस्त के तहत जिसका मैं मुसलसल इजहार कर रहा था, उसमें तो आसिफ जरदारी साहब फिट हो गए। तो इन्होंने आसिफ जरदारी साहब को टारगेट किया है। देखें, ये मुतालबा तो एक जमहूरी है, वो पार्लियामेंट नहीं छोड़ेंगे कोई। और अब तो PTI भी ये गलती नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि हमसे अपनी असम्बली तोड़ के, अपनी सूबाई असम्बली तोड़ के बहुत बड़ी गलती हुई है। मुतालबा वो ज़रूर करे। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि तनाव और टकराव की पोजीशन में जो इंतखाबात होते हैं वो कभी नतीजा खेज नहीं होते। लिहाजा मौलाना को चाहिए, वो एक संजीदा सियासतदान है, वो इंतखाबी इस्लाहात करवाएं। कल को इंतखाबात होंगे, अगर फिर मौलाना की यही पोजीशन होगी, 2018 के बाद भी वो नया इलेक्शन मांग रहे थे, अब फिर वो नया इलेक्शन मांग रहे हैं, कब तक वो नया इलेक्शन मांगते रहेंगे? तो बात ये कि जी, जब तक इंतखाबी इस्लाहात नहीं होती पाकिस्तान के अंदर, कोई ऐसे इलेक्शन नहीं होते जिनकी
नतीजे में कोई जिनकी कोई साख हो, इसके नतीजे में मुल्क के अंदर इस्तेहकाम आए, तो तब तक ये सिलसिला तो इसी तरह ही चलता रहेगा। क्योंकि अलमिया ये है कि पाकिस्तान में ऐसे कौन से इंतखाबात हुए हैं जिस पर तमाम जमातों ने उसके नताइज को माना हो। लेकिन डॉक्टर साहब, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग और जो मुतालबा कर रहे हैं मौलाना साहब दोबारा इंतखाबात का, क्या ये काबिल अमल मुतालबा है इस वक्त जो सूरत हाल है मुल्क की? सियासतदान जब मुतालबा करते हैं तो काबिल अमल होने या ना होने का सवाल नहीं होता, उनकी मर्ज़ी होती है जो मर्ज़ी स्टेटमेंट दे दें। देखिए, मौलाना कुछ अरसा से नाराज़ हैं और अपने गुस्से का भी इजहार करते रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ वो अपने ऑप्शंस को खुला रख रहे हैं। यानी गवर्नमेंट से भी बिल्कुल फारिग नहीं है और पीटीआई के साथ भी नाराज़गी के बावजूद भी माजी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है पीटीआई का और जेयूआई का कोई इतना अच्छा नहीं था, लेकिन यह है कि इसके बावजूद उस ऑप्शंस को भी वो खुला रख रहे हैं, क्योंकि सियासत का हमें ये नहीं पता कि सियासत जाएगी किधर पाकिस्तान की। तो ये जो मुतालबा उन्होंने किया है ये दर हकीकत हुकूमत पे दबाव बढ़ाने के लिए किया है, क्योंकि इसका बराह रास्त असर जो है वो हुकूमत वक्त पे होता है, क्योंकि जो पावर में है उनको एक चैलेंज बनता है। ज़ाहिर है कि हुकूमत, जो भी हुकूमतें हैं, चाहे मरकज़ की हैं, सूबे की हैं, जिस पार्टी से भी ताल्लुक़ रखती हैं, वो तो इस बात से एग्री नहीं करेंगी कि इलेक्शन दोबारा हो, क्योंकि उसका बराह रास्त नुकसान तो बरसर इक़्तिदार तबके को होता है। लेकिन ये पाकिस्तान की एक प्रेशर पॉलिटिक्स का हिस्सा है। लेकिन क्या एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से प्रेशर बिल्ट हो जाएगा? मौलाना ने किसी तहरीक का ऐलान नहीं किया, धरने की बात नहीं की। हाँ, 5 अगस्त को यौम सियाह मनाने की बात की है। देखिए, धरना कोई तहरीक चलाना वो दूसरी चीज़ है, वो एक लेटर स्टेज पे है, और वो हमने देखा है कि एक पार्टी का धरना कामयाब नहीं होता जब तक कि आप एक कोलिशन क्रिएट ना करें। तो लिहाजा फ़िलहाल कोई ऐसी प्रोटेस्ट, एक सस्टेन्ड किस्म का प्रोटेस्ट जो वो अभी सामने नहीं है। सिर्फ ये है कि वो आप कह लीजिए लॉन्ग टर्म प्लानिंग में हो सकता है, शॉर्ट टर्म में वो नहीं है। फ़िलहाल इसका असर तो है, बयानबाजी शुरू हो गई है ना, जवाब आना शुरू हो गया है। तो यही मकसद होता है। मकसद एक बयान देने का बहुत से सियासतदानों का बुनियादी मकसद, उनको पता है कि इलेक्शन फौरी तौर पे नहीं हो रहा है, और हुकूमत का तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि इलेक्शन के लिए मान जाए जी। लेकिन ये है, इसके बावजूद वो बयान दिया, क्योंकि इससे बहस चल निकलेगी ना। कोई कहेगा होने चाहिए, हाँ जी करवा दें, कोई कहेगा नहीं होने चाहिए, 5 साल इंतज़ार करना चाहिए, मिड टर्म पोल्स होते हैं, जिस तरह बरतानिया में 4 जुलाई को इंतखाब हो रहा है, और पार्लिमानी निज़ाम में होते तो हैं, लेकिन फ़िलहाल हमारे यहाँ तो कोई जो है इम्कान नज़र नहीं आता, क्योंकि इससे रिलेटेड इश्यूज़ बहुत से अभी तो कोर्ट में पड़े हुए हैं, कोर्ट्स के सामने बहुत से मामला पड़े हुए हैं जिनका एक सियासी जमात के मुस्तकबिल से बड़ा गहरा ताल्लुक है। लिहाजा इंतखाबात का तो हमें पता नहीं कब होंगे, इम्कानात नजर नहीं आ, लेकिन आप कह रहे हैं कि मौलाना के इस बयान का प्रेशर तो ज़रूर बिल्ट होगा। बिल्कुल हुआ है। रसूल बख्श रईस साहब, आप क्या कहेंगे, ये मौलाना को अचानक हुआ क्या? नवाज शरीफ साहब से भी मुलाकात हुई, फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब खुद चल के गए, क्या कोई उन्हें राम करने में कामयाब नहीं हो सका? अचानक क्यों मंजर आम पर आए और ऐसी बातें कर रहे हैं? मौलाना साहब राम नहीं हो रहे, मालूम तो यही होता है, लेकिन बात यह है कि इस वक्त हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासत में एक खला है, और वो खला इसलिए है कि एक जमात का एक लीडर अभी जेल में बैठा हुआ है और उसकी पार्टी मुतहद नज़र नहीं आ रही। तो उस खला को पुर करने के लिए पिछली कई कॉन्फ्रेंसेस हैं, कई तकारीर हैं। अगर आप कौमी असम्बली में उनकी तकारीर देखें तो ऐसा लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की एक मुअस्सिर अगर कोई आवाज़ है तो वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की है, कि उन्होंने अज़्म इस्तेहकाम के बारे में बातें की हैं, उन्होंने अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात के बारे में बातें की हैं। अब वो एक ऐसी बात कर रहे हैं जो हुकूमत वक्त की एक दुखती रग है, और ये एक सियासत में एक कामयाब सियासत का असूल ये होता है कि वो दुखती रग कौन सी है किसी हुकूमत की, और उसके बारे में आप किस किस्म के सवालात उठाते हैं, कहाँ पे उठाते हैं और कौन उठा रहा है। तो ये सवाल एक ऐसा है कि जो हुकूमत बनने के साथ ही रहा है और रहेगा, और कोई भी उसको उठा सकता है, लेकिन मुअस्सिर आवाज़ किसकी हो सकती है। दूसरी बात जो है मैं समझता हूँ कि वो ये है कि
हुकूमत को वो एक डिफेंसिव पोजीशन में ले जाना चाहते हैं कि अब कब तक आप कहते रहेंगे कि इंतखाबात तो बिल्कुल शफाफ हुए हैं, कल हुए हैं, हमें मैंडेट मिला है, यही बात है। जमहूरियत में आप 5 साल इंतज़ार करें, तो उनको दबाव में लाने के लिए है। लेकिन मौलाना साहब के लिए एक किरदार हिज़्ब इख्तिलाफ का वो एक मौसर तरीके से सिर्फ इसी सूरत में अदा कर सकते हैं कि ना तो वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने, ना हुकूमत के साथ मिल जाए। तो उन्होंने अपने लिए एक मीडिया में, सियासत में, पार्लिमान के अंदर और पार्लिमान के बाहर अपने लिए एक बहुत बड़ी जगह बना ली है। जिस अंदाज से वो बात करते हैं, मेरा ख्याल है कि उनको अगर लहजा, ज़बान और कलाम और दलील को देखें तो इस वक्त हिज़्ब इख्तिलाफ में ऐसा कोई सियासी लीडर मुझे नज़र नहीं आ रहा। मकसद के बारे में आप कोई भी बात कर सकते हैं कि क्या वो हुकूमत का तख्ता उलटना चाहते हैं, ऐसा नहीं हो सकता है। हुकूमत को मजबूर कर सकते हैं कि इंतखाबात फौरी तौर पर कराए जाएँ, मुझे इसके कोई इम्कानात नज़र नहीं आते। क्योंकि अगर आप सोचेंगे इसके बारे में तो जो मौजूदा ताकत का तवाज़ुन है उसको जहन में रखना होगा। ये निज़ाम इसी तरीके से चलेगा और अगर तहरीक आगे बांध सकती है, जो ख़तरा है हुकूमत के लिए वो ये है कि अगर बलूचिस्तान की कुछ लिसानी जमातें, ANP जो पश्तून एक कौम परस्त जमात है, मौलाना साहब और तहरीक इंसाफ इस वक्त कुछ जमूर पर वो एक जैसी बातें कर रहे हैं। अगर ये आगे चलकर इकट्ठे होते हैं तो क्या एक मौसर तरीके से एक मुतबादिल एक इत्तेहाद बन सकेगा कुछ इशूज़ पे जो हुकूमत के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर दे। लेकिन मुझे इसलिए पैदा नहीं होंगे कि हुकूमत खुद हुकूमत नहीं है, हुकूमत के पीछे भी एक हुकूमत है। ठीक है, आपने सवाल उठाया कोई ऐसा कोई अलायंस बन सकता है, ये सवाल हम आगे चल के उठाएंगे। लेकिन उससे पहले साफ़ी साहब, क्या लगता है आपको मौलाना भरपूर ऑपोजिशन करने के मूड में आ चुके हैं और वो वाक़तन नए इंतखाबात चाह रहे हैं? देखिए, मैं दानिश्वरान मिल्लत की जो दानिश्वरी है उस पे मुझे हैरत है। एक दिन एक सियासी जमात जो है उसका अचानक उसका वज़न बढ़ जाता है और दूसरे दिन वो बेवक़्त हो जाती है। हम में से मौजूद लोग हैं जो इस पैनल में हम 4 बैठे हैं, कुछ ही मुद्दत पहले मौलाना साहब को हम घास डालने के लिए भी तैयार नहीं थे। और मौलाना साहब जो जब रोडों पे थे एक और हुकूमत के ख़िलाफ़, तो तब उनकी कोई अहमियत और वक़्त कुछ लोगों के नज़र में नहीं थी। अब अचानक कुछ दिनों पहले जो है हम में से कुछ साथियों ने ये बहुत इनकलाबी इक़दाम करार दिया और मौलाना साहब ने हुकूमत की हिमायत कर दी और अब हुकूमत जो है उसके 5 साल पक्के। अब मौलाना साहब ने फिर पनेत्रा बदला है तो फिर हमारी जो है स्टांस में तब्दीली आ गई। जो हमारे दोस्त उस वक्त मौलाना साहब को वक़्त नहीं दे रहे थे, वही दोस्त, वही दानिश्वर आज हमें ये सबक पढ़ा रहे कि नहीं, मौलाना साहब जो है वो सबको हिला के रख देंगे। मौलाना साहब कुछ नहीं कर सकते, तब तक कुछ नहीं कर सकते जब तक वो PTI से हाथ नहीं मिलाएंगे, जब तक वो PTI को एक हकीकी सियासी क़ुव्वत तस्लीम नहीं करेंगे, जब तक वो PTI से अपनी शिकस्त को तस्लीम नहीं करेंगे। जिस सूबे से वो हारे हैं उस सूबे से PTI धड़ल्ले से जीती है और कुल की जीती है। और जब तक इमरान खान साहब जेल में है और जब तक PTI की मौजूदा पॉलिसी है उसके मुताबिक अगर आज दोबारा इंतखाबात होते हैं फिर भी PTI जीतेगी, साल बाद इंतखाबात होंगे फिर भी PTI जीतेगी, 2 साल बाद इंतखाबात होंगे फिर भी अली अमीन का मुकाबला मौलाना फजल रहमान नहीं कर सकते। मौलाना साहब देखिए वो भी ड्रामे कर रहे हैं ना। मौलाना साहब ने अगर हुकूमत की मुखालिफत करनी थी तो आज जो कल असम्बली से पासशुदा मनी बिल जो आज बजट बन के आइंदा माली साल के लिए नाफिजुल अमल हुआ, पीपल्स पार्टी के सदर ने उस पे दस्तखत कर दिए, तो मौलाना साहब उस वक्त ये बात फ्लोर ऑफ द हाउस पे करते ना। मुझे पता है कि मौलाना साहब की इतनी पार्लिमानी क़ुव्वत नहीं है कि वो हुकूमत के हाथ रोक सकते थे, वो हमें टैक्सों से निजात दिला सकते थे, वो ऑपरेशन का रास्ता रोक सकते थे। लेकिन जो आज 73 के आइन के तनाजुर में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो फ्लोर ऑफ द हाउस पे उसका हाथ किसने और उसकी ज़ुबान पे किसने ताले लगाए थे? ये पीपल्स पार्टी भी आपको मैं बताता रहा कि ये सब पुरानी तनख्वाहों पे काम करते रहेंगे,
اس وقت سیاسی قوت اگر ہے کوئی جو الیکشن جیت سکتی ہے کسی بھی بیساکھی کے بغیر، وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، اور اگر کوئی لیڈر ہے جو قوم کو لیڈ کر سکتی ہے، کرائسس سے آگے نکال سکتی ہے، تو وہ عمران خان ہے۔ آپ عمران خان سے لاکھ اختلاف کریں، آپ ان سے 9 مئی کا حساب لیں، آپ ان سے ان کی جو سیاسی لیکن اہم پوائنٹ یہ ہے نا کہ آپ جس پارٹی کی بات کر رہے ہیں اس پارٹی کے اور مولانا کے خیالات اس وقت ایک جیسے ہیں، تحفظات ایک جیسے ہیں، مطالبات ایک جیسے ہیں، یعنی دونوں ایک ہی صف میں دکھائی دے رہے ہیں، تو وجہ کیا ہے؟ ڈیڈ لاک کہاں پر ہے؟ آپس میں مل بیٹھنے کو تیار کیوں نہیں ہے؟ اس پر ہم بات کریں گے، اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد ہم۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان تحریک انصاف اور JUI کے مطالبات ایک ہیں، تحفظات ایک ہیں، وہ نئے الیکشن کا مطالبہ بھی کر رہے ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ آپس میں مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں؟ ابھی تک ان کے معاملات آگے نہیں بڑھ رہے، یہی جاننے کی کوشش کریں گے۔ سلمان صاحب، ڈیڈ لاک کہاں پر ہے؟ دیکھیں، میرا خیال ہمارے پینل کی شروع سے رائے یہ تھی کہ وہ اپوزیشن کا رول تو ضرور ادا کریں گے، لیکن ان کے درمیان الائنس نہیں ہوگا، اس لیے کہ ماضی کے اندر خود خان صاحب کا طرز عمل مولانا کے حوالے سے کیا ہے وہ تو سب کو پتہ ہے۔ لیکن خان صاحب بھی اب ہدایت دیتے رہے کہ مولانا سے بات چیت آگے بڑھائیں۔ میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ وہ اندر سے یہی بات کہتے ہیں کہ مولانا کی طرح بولیں، مولانا کو ساتھ لیں، لیکن مولانا کو ساتھ لینا اتنا آسان نہیں ہے۔ میں نے آپ کو کہا کہ مولانا پاکستان کی سیاست کے بڑے ذہین کھلاڑی ہیں، اور اب بھی جو انہوں نے رد عمل دیا نا، وہ جو سنی اتحاد کونسل ہے جس کے نام پہ سارے اراکین اسمبلی ہیں، اس کا سربراہ نے کل ریکارڈ پہ کہا ہے کہ فضل الرحمان سے اتحاد نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا دیکھیں، اس میں خود PTI کے اندر بھی دو آ رہا ہے، اسد قیصر وغیرہ یہی چاہتے ہیں، وہ ہر ہفتے میں ایک دفعہ مولانا کے پاس حاضری بھی لگواتے ہیں، لیکن مولانا نے اپنی تاش لگائی ہوئی ہے۔ وہ اس ساری کیفیت کے اندر وہ کہتے ہیں نا، دوست کا دوست بھی دوست ہوتا ہے اور دشمن کا دشمن بھی دوست ہوتا ہے، کہ وہ اس بنیاد پہ اپوزیشن کا رول تو ادا کرنا چاہتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ مولانا کو وہ رول دے دیتے جو محمود خان اچکزئی کو دیا ہے، ماضی کے اندر بھی دیکھیں نا، پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جیسی بڑی پارٹیز نے مولانا کو PDM کا سربراہ بنایا تھا، اور وہ کراچی سے لے کے اسلام آباد تک انہوں نے لانگ مارچ کر کے دکھایا تھا۔ تو یہ غلطی ان سے ہوئی ہے کہ محمود خان اچکزئی بلوچستان سے اکیلے ممبر ہیں، اور انہیں تو پریزیڈنٹ میں بھی ایک ووٹ وہاں سے نہیں ملا، تو مولانا کے اثر و رسوخ موجود ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ وہ چھوٹی جماعت کے بڑے لیڈر ہیں، نیو سینس ویلیو ہے۔ دیکھیں، آج انہوں نے نئے انتخابات کا مطالبہ کیا جس کے آگے کوئی چانس نہیں ہے، لیکن بہرحال انہوں نے ایک ایسا مطالبہ کیا کہ پاکستان کی سیاست میں ایک ہلچل تو ہے، اور البتہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا نئے انتخابات کے اس مطالبے کی تائید جو اپوزیشن کی دیگر پارٹیز بھی کریں گی، میرا خیال وقتی طور پہ نہیں کریں گی، آگے جا کے ہو سکتا ہے کہ وہ اس مطالبے کی حمایت کر دیں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے مستقبل قریب میں کیا یہ دونوں مل بیٹھ سکتے ہیں؟ اگر ابھی نہیں مل بیٹھ رہے تو ان کی وجوہات کیا ہیں؟ فوری طور پہ تو یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ اس وقت کوئی تحریک بھی چلنے کا امکان ہمیں نظر نہیں آتا، کیونکہ PTI کوئی بڑی تحریک حکومت کے خلاف نہیں چلا سکتی جب تک عمران خان جیل میں ہیں۔ عمران خان اگر جیل میں سے باہر آئیں تب امکان ہو سکتا ہے کہ ان باتوں پہ سوچ سکتے ہیں۔ جو مولانا اور PTI کا جو ہے نا، ٹھیک ہے، ٹارگٹ تو ایک ہی ہے، لیکن طریقہ کار ان کے مختلف ہیں۔ ایک تو PTI کا اور مولانا صاحب کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس میں کافی منفی چیزیں موجود ہیں جو ایک دوسرے سے دور کرتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ مولانا کی خود اپنی اسٹریٹجی بھی یہ ہے کہ اپنی خود مختاری کو، اٹانومی کو قائم رکھا جائے، یعنی وہ جہاں ایک طرف حکومت پہ پریشر بلڈ کرتے ہیں اور جو ہے PTI کے لیے کوئی زیادہ تنقید نہیں وہ کرتے، اور وہ آپشن کو کھلا رکھیں گے، وہ اس لیے بھی کھلا رکھیں گے کہ فی الحال ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ پاکستان کی پالیٹکس کدھر جائے گی، کیونکہ ابھی دیکھیں نا، ابھی تو PTI کا مستقبل کا مسئلہ ہے، پھر عدالتی معاملات چل رہے ہیں، جب تک عدالتی معاملات طے نہیں ہوتے ایک پاکستان کی پالیٹکس کو ایک خاص ڈائریکشن نہیں ملتی، اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ ہوگا کہ کیا کرنا ہے اور کس طرح کرنا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ PTI کی موجودگی میں جو قیادت کا جو
مقام ہے وہ پی ٹی آئی کے پاس ہی رہے گا، وہ عمران خان کے پاس ہی رہے گا، مولانا کے پاس نہیں آ سکتا۔ مولانا ان کے ساتھ مل کے ایک اس میں حصہ لے سکتے ہیں، لیکن فی الحال ان باتوں کا آپ نہ سوچیں اور نہ ہی فکر کریں، کیونکہ فوری طور پہ کوئی تحریک اس حکومت کے خلاف شروع نہیں ہو رہی۔ رسول بخش رئیس صاحب، مولانا کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے خلاف موقف اور تحفظات بہت سنجیدہ ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا ہے کہ اگر وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو ہم انہیں خوش آمدید کہیں گے، یعنی وال اب پی ٹی آئی کے کورٹ میں ہے؟ میرا خیال ہے کہ بال کہیں پہ بھی نہیں ہے، اس لیے کہ مولانا صاحب بھی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، لیکن مذاکرات کا مقصد کیا ہوگا کہ تحریک چلائی جائے، حکومت کو گرایا جائے، یہی، اس کے علاوہ تو اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس وقت لگتا نہیں ہے کہ عوام میں اتنا بے چینی ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت اٹھ کے کل نعرہ لگائے کہ ہم نئے انتخابات کراتے ہیں، اسی لیے آپ ہمارے ساتھ باہر نکلیں۔ ایسا میرے خیال میں کہ پاکستان میں جو معاشی بدحالی ہے، امن و امان کی جو صورتحال ہے، ایک مایوسی ہے سیاسی جماعتوں سے، سیاسی قیادت سے، وہ مولانا صاحب ہوں یا عمران خان ہوں یا نواز شریف ہوں یا زرداری ہوں، تو لوگوں میں کوئی ابھی تک کوئی ایسا لیڈر پیدا نہیں ہوا۔ ایک تھا عمران خان، اس نے امید کی بات کی تھی، کرتے رہے، لیکن ان کی اپنی جو کارکردگی ہے 3.5 سال کی، اس کے بارے میں سوالیہ نشان تو ہیں، اور جس قسم کے فیصلے انہوں نے کیے، بزدار کو دیکھیں، پنجاب میں دیکھیں، اور خصوصی طور پہ جو پنجاب کی بیوروکریسی ہے اس میں اس وقت جو کرپشن تھی اس کی تو کوئی مثال نہیں ملتی۔ تو ایک مایوسی سی ملک کے اندر موجود ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ اگر پانی ایک جگہ کھڑا ہے، دوسری جگہ کھڑا ہے، چوتھی جگہ کھڑا ہے، وہ ایکسٹریم نہیں بن سکتا۔ لوگ اگر ادھر بیٹھے ہیں ادھر بیٹھے ہیں، وہ ایک مجمع نہیں بن سکتا، وہ آگے نہیں چل سکتے۔ جب یہ چلیں گے، کسی سمت مقرر ہوگی، سیاسی سمت مقرر ہوگی، کرنا کیا ہے؟ حکومت کو گرانا ہے، اندر سے نہیں گرا سکتے۔ حکومت کو گرانا ہے کہ ایک ایسی معاشرے کے اندر بے چینی پیدا کرنی ہے کہ حکومت مفلوج ہو جائے، جس طریقے سے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی حکومت مفلوج ہوئی تھی جب پی این اے کی تحریک چلی تھی، اور یا کسی حد تک ایوب خان کی جو حکومت تھی وہ مفلوج ہوئی تھی۔ تو اس صورتحال میں پھر ہوتا کیا رہا ہے پاکستان میں کہ کیا یہ ہے کہ ایک عوامی ریلا نکال کے آپ حکومت کو گرا دیں اور آپ تخت کے اوپر بیٹھ جائیں؟ یہ طالبان تو یہاں نہیں آ سکتے، وہ اسٹریٹجی یہاں کامیاب نہیں ہو سکتی۔ امام خمینی والی جو ایران میں اسٹریٹجی ہے وہ بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ انتخابات کی طرف آپ کو جانا پڑے گا، ٹھیک ہے، اور انتخابات کے لیے اس وقت میرا نہیں خیال ہے کہ قوم کا موڈ ہے یا کوئی کرانا چاہتا ہے۔ ابھی وقت ہے ان تمام سیاسی جماعتوں میں آپس میں گفتگو کرنے کا، اس بارے میں گفتگو کرنے کا ہم نے کرنا کیا ہے، کیسے کرنا ہے، کب کرنا ہے۔ ٹھیک ہے صافی صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ مولانا تو کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جانب سے ابھی تک مذاکراتی کمیٹی کا ٹیم کا کوئی اعلان نہیں کیا گیا، اب وہاں یکسوئی کا فقدان دکھائی دے رہا ہے، کیا ایسا ہی ہے؟ مولانا انٹرسٹڈ ہے ان سے بات کرنے میں؟ دیکھیے، مولانا نے ایک بات آج اور بھی کی تھی، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ہمارے سنگین تحفظات موجود ہیں۔ مولانا کا دل ابھی تک صاف نہیں ہے، لیکن وہ اپنی سیاسی مقاصد کے لیے اور اپنے سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے اس قسم کی شرلیاں چوڑ رہے ہیں۔ باقی ان کے کہنے پہ پی ٹی آئی کیوں، اگر چلے ہم حکومت کی بات ہی نہیں کرتے، اول تو یہ حکومت اس حکومت کی ہے ہی نہیں، یہ تو کسی اور کی دین ہے۔ وہ جب چاہیں گے تو تب ہی انتخابات ہوں گے، تب ہی، جب تک وہ چاہتے رہیں گے یہ حکومت چلتی رہے گی۔ تو وہ تو خود ہی کہہ رہے کہ حکومت سے میں نے کیا مانگنا ہے، حکومت کے پاس تو دینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، تو وہ پھر مطالبہ کس سے کر رہے؟ اول تو ان کا یہ مبہم بیان ہے، جس سے وہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں ہماری منہ سے نہ کہلوائے، خود ہمت کر کے ان کا نام لے اور ان سے مطالبہ کرے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ اور پی ٹی آئی سے یہ بات کہنی ہے کہ آئے اور ہم حکومت کو گراتے ہیں، تو پی ٹی آئی مولانا صاحب کی یہ بات کیوں کر مانیں گی؟ وہ اپنی ایک چلتی ہوئی صوبائی حکومت اور ایک توانا اپوزیشن کیوں مولانا صاحب کے کہنے پہ قربان کر دیں گی؟ اور ماضی قریب میں پی ٹی آئی بھگت چکی ہے
صوبائی حکومتیں چھوڑنے اور وفاق میں اپنی استعفوں کے حوالے سے آج تک وہ ریگریٹ یہ جماعت کر رہی ہے. تو مولانا صاحب کا یہ پورا مطالبہ جو ہے وہ لا حاصل ایک کوشش ہے. مولانا کے کہنے پہ انتخابات نہ پہلے ہوئے تھے، نہ اب ہوں گے، نہ آئندہ ہوں گے. ہاں، یہ تمام سیاسی جماعتیں اگر ماضی کی تلخیوں کو بلائے، آج مولانا صاحب کو یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ آپ اس پارٹی کے ساتھ اب بھی تک ان کے تحفظات موجود ہے. ماضی کو اگر آپ ماضی میں نہیں دباتے اور مستقبل کی پھر بھی پیش بینی کر رہے اور اس کی آپ تیاری کر رہے ہیں تو کس طرح آپ ایک ساتھ چل سکتے؟ آپ پی ٹی آئی کی حقیقت کو، سیاسی حقیقت کو تسلیم کریں. آج تک کہ آپ کہہ رہے ہیں اگر آگے بڑھنا ہوگا، ساتھ مل کے چلنا ہوگا تو نہیں. پرانے زخم بھلانا ہوں گے. اگر آپ پرانی یادوں کو اور پرانے زخموں کو نہیں بھلائیں گے تو پھر آگے نہیں بڑھ سکتے. ہمیں پروگرام میں بہرحال آگے بڑھنا ہے اور بات کرنی ہے پی ٹی آئی کے اندر جو اندرونی بحران اس وقت شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، اس کے نتائج کیا ہوں گے. اس بریک کے بعد ڈسکس کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان تحریک انصاف دن بدن اندرونی اختلافات کا شکار ہوتی جا رہی ہے. عمر ایوب کے بعد اب ایک اور استعفیٰ آ گیا ہے کور کمیٹی کے ممبر کا. جنید اکبر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ نہ تو انہیں پارٹی فیصلوں میں شامل کیا جاتا ہے اور نہ ہی بانی پی ٹی آئی تک ان کی رسائی ہے. اس کے علاوہ مروت صاحب پر بھی ایک الزام عائد کیا گیا کہ اسلام آباد کے جوڈیشل کمپلیکس کے بعد جو کچھ ہوا عمر ایوب صاحب کے ساتھ وہ سب کچھ مروت صاحب نے کروایا. تو یہ جو گروپنگ ہے اور لابنگ ہے اس حد تک بڑھتی جا رہی ہے، اس کے نتائج کیا ہوں گے سلمان صاحب؟ دیکھیں، پاکستان کی سیاست کا ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو سیاسی جماعتیں ہیں نا وہ اتنی مضبوط نہیں ہوتی جتنی لیڈرشپ ہوتی ہے. وہ سیاست لیڈرشپ کے گرد گھومتی ہے اور انہی کی اشیر بات کے ساتھ مشروط ہوتی ہے. یہ پی ٹی آئی کے اندر جو بحرانی کیفیت طاری ہوئی ہے، کچھ لوگ ہیں جن کو اڈیالہ جیل تک اپروچ رسائی حاصل ہے اور کچھ کو نہیں حاصل. وہ جن کو اپروچ حاصل ہے ان کی چڑھ مچی ہوئی ہے اور جن کو اپروچ حاصل نہیں ہے ان کے اندر فرسٹریشن ہے. اور یہ جو عمر ایوب صاحب کے ساتھ جو معاملہ ہوا ہے، دراصل وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ بانی پی ٹی آئی کی رہائی میں سنجیدگی اور دلچسپی ظاہر نہیں کرتے اور یہ ظالم سلطان کے خلاف کلمہ حق اس سے پوچھ کے ہی بلند کر رہے ہیں. ان پہ الزام یہ ہے. اور دیکھیں، یہ جو تحریک انصاف میں جو صورتحال طاری ہے یہ اس وقت تک طاری رہے گی جب تک عمران خان صاحب جیل میں ہیں. جس دن وہ باہر آ جائیں گے تو یہ سارے وہ جو گروپنگ شروپنگ ہے سب کچھ سارے اپنے اپنے لیول پہ واپس پہنچ جائیں گے. لہٰذا یہ اس وقت تک سلسلہ چلے گا. البتہ یہ بات خطرناک ہے جو اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں کا الزام پارٹی کی سینئر لیڈرشپ ایک دوسرے پہ دے رہی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں فواد چودھری صاحب بھی باہر بیٹھ کے موجودہ قیادت پر تنقید کر رہے ہیں اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ واپس آنا چاہتے ہیں. تو جو واپس آنا چاہتے ہیں ان کی واپسی آپ کو دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیے، کوئی ایسی حیرانی کی بات نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک اندرونی خلفشار ہے. وہ جو پارٹی اتنے پریشر کے تحت ہو جو کہ پی ٹی آئی کے اوپر ہے، پھر قائد اس کا اویلیبل نہ ہو، تو ایسی صورت میں جو دوسرے قائدین ہوتے ہیں ان میں تنازع بڑھتے ہیں. اس میں پرسنالٹی کا کلیش ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایک نظریاتی سوچ کا کلیش ہوتا ہے. تیسرا یہ ہے کہ اس میں یہ بھی خواہش ہوتی ہے کہ جب تک بڑا لیڈر نہیں آتا ہم اپنے لیے ایک مقام بنا لیں. تو اس میں اس قسم کے جھگڑے جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں. پھر ایک ڈفرینس پیدا ہوتا ہے کہ اپروچ کنفرنٹریشن سے ہم نے چلانی ہے پارٹی کو یا ریکنسیلیشن سے ہم نے چلانا ہے. یعنی اسٹیبلشمنٹ سے ایک ریکنسیلیشن کرنی ہے یا ان کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے، سرٹ کرنا ہے. تو اس کی وجہ سے اس پارٹی میں اس وقت آپ کو تنازعات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن آپ یہ ضرور ذہن میں رکھیں کہ پارٹی ختم نہیں ہوئی. ایک پارٹی بنوائی گئی تھی جس میں لوگ بھاگ بھاگ کے گئے، شامل ہوئے. استحکام پاکستان جو ہے جو بھی نام تھا اس کا، تو وہ اس سے، لیکن اس سے بنا کچھ نہیں. اور ماضی میں تو ہم نے پارٹیوں میں سے پارٹیاں نکلتی دیکھی ہیں. ابھی تک پارٹی میں سے پارٹیاں نہیں نکلی جو ماضی میں ہوا ہے بہت سی جماعتوں کے ساتھ. تو مجھے تو کوئی حیرانی نہیں ہے اور نہ ہی میں اس جھگڑے کو اہمیت دیتا ہوں، کیونکہ جس دن نقشہ بدلے گا تو پارٹی کے اندر کا نقشہ بھی بدل جائے گا. ٹھیک ہے رسول بخری صاحب، جب پی ٹی آئی کا اندرونی بحران ہے یہ آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے؟ اس کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں؟ اس کے نتائج میرا خیال ہے کہ جب تک کہ عمران خان جیل کے اندر ہیں
تو اس سے ایسا لگے گا کہ قیادت کے لیے کشمکش ہے. یہ سارے لوگ دوسرے تیسرے درجے کے لیڈر ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا قد اور وقار آگے بڑھے اور اس کے لیے اپنے اپنے بیانیہ تراش کرتے ہیں جس سے کہ پارٹی کی قیادت کو نقصان پہنچتا ہے. پارٹی کی تنظیم اور پارٹی کا جو ڈسپلن ہے وہ کچھ لوگوں نے خراب کیا ہوا ہے اس تغدو میں کہ وہ قیادت کی دوڑ میں آگے نکل جائیں, قربت بانی کے ساتھ زیادہ ہو اور اپنا مقام بتائیں. ایک تو وہ لوگ ہیں جس کی وجہ سے کہ خلفشار نظر آتا ہے, لیکن میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جس دن عمران خان صاحب باہر ہے تو پھر ایک بیانیہ کیا ہے, بات کیا کرنی ہے اور اسٹریٹجی کیا ہے, حکمت میں عملی کیا ہے پارٹی کی, مقصد کیا ہے پارٹی کا, یہ تمام چیزیں جو ہے مربوط ہو جائیں گی. دوسری جانب جو آپ نے بات کی ہے کہ یہ کچھ لوگ جو ہیں واپس آنا چاہتے ہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ ان کے لیے کوئی راستہ بن سکے گا. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں جو واپس آنا چاہتے ہیں ان کے لیے پارٹی میں کوئی جگہ آپ کو دکھائی نہیں دے رہی. صافی صاحب, یہ پارٹی اختلافات کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, اس کے اثرات کچھ بھی نہیں ہو سکتے. ماضی قریب کو دیکھ لیجئے گا, جب پیپلز پارٹی پہ برا وقت تھا ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے بعد, تو بے نظیر بھٹو کے کئی انکل ان کو چھوڑ کے چلے گئے, لیکن پیپلز پارٹی پھر بھی زندہ رہی. پھر جب پیپلز پارٹی حکومت میں آئی اور دوبارہ دوسرے دور میں پورے کا پورا پیٹریاٹ گروپ ان سے الگ ہوا, لیکن پھر بھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کا وجود برقرار رہا. پھر آپ دیکھیں سندھ میں کتنے گروپ پیپلز پارٹی سے چلے گئے, لیکن ان کا نام و نشان بھی آج تک نہیں ہے. مسلم لیگ نون پہ جب برا وقت تھا, قاف لیگ کی پوری جو ہے ایک ٹولی دوسری سائڈ پہ چلے گئی. کئی جو بڑے بڑے نام تھے مسلم لیگ نون سے وہ پارٹی کو چھوڑ کے بھاگ گئے تھے. اسی طرح اب پی ٹی آئی پہ برا وقت ہے, اس پہ اگر ٹوٹ پھوٹ ہمیں نظر آ رہی ہے تو اس پہ ہمیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے. آپ کے پورے ملک میں بحرانی کیفیت ہے, آپ اس پہ نظر دوڑائے. آپ کی اپنی سیکیورٹی کو دیکھ کے, اپنی سیاسی اور سماجی نظام کو دیکھ کے پی ٹی آئی جانے اور ان کے جو اندرونی مسائل ہیں وہ جانے. پی ٹی آئی ایک بڑی جماعت ہے اور جب وہ اس طرح متحد اور منظم نہیں رہ پا رہی تو اس کے اثرات تو یقیناً ہوں گے. کیا لگتا ہے آپ کو جب خان صاحب باہر آئیں گے تو کیا وہ صحیح فیصلے کر پائیں گے؟ کیونکہ اس وقت تو وہ وہی دیکھ رہے اور وہی سن رہے ہیں جو انہیں کچھ مخصوص لوگ بتا رہے ہیں کہ باہر یہ کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں, خان صاحب کو تمام رپورٹیں برابر کی مل رہی ہے. جو حکمت عملی ہے یہ پارٹی ہی کی حکمت عملی ہے. آپ باہر آنے کی بات کر رہی ہے, خان صاحب کی ایک ٹویٹ ہی کافی ہے. وہ جب اگر انہوں نے معاملے کو کلیئر کرنا ہوا تو ایک ٹویٹ کر دیں گے اور اس کے بعد جو ہے سب ٹھنڈے ہو کے بیٹھ جائیں گے. یہ علی گوہر خان صاحب سے لے کر عمر ایوب اور یہ شیر افضل صاحب اور یہ اسد قیصر صاحب, یہ خان صاحب کی جو ان کی قد و کاٹ ہے اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. یہ ویسے جو دل خوش کرنے والے جو پی ٹی آئی کے مخالفین ہیں وہ اپنا دل خوش کرتے رہے. اب انہوں نے کون سے الیکشن میں جانا ہے یا کون سے انہوں نے ایسا مارکا سر کرنا ہے کہ عمر ایوب رہے گا یا شیر افضل مروت رہیں گے یا جنید اکبر رہے گا تو پارٹی رہے گی, ورنہ یہ ختم ہو جائے گی. یہ پارٹی عوام کے دلوں میں, اسپیشلی نوجوانوں کے دلوں اور ذہنوں میں یہ پارٹی چاہ چکی ہے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ہمیں اجازت دیجیے, آپ سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.